want to talk. We want to talk about the strait, but more importantly, from my standpoint, we want to talk about the denuclearization of Iran. Right now we're talking, and we're talking at the request of Iran. Many countries called, the leaders of many are friendly with a lot of them, almost all of them, one way or the other, and they all wanted to give this a last chance. This is a last chance. This is not something that, if it doesn't happen, this is a last chance for them to sign a good document. ईरान के लिए मुज़ाकरात का आखिरी मौका। अब ना हरमज़ जल्द खुल जाएगी। ईरान की दरख्वास्त पर उसके साथ बातचीत कर रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, अमरीका ईरान को किसी सूरत जौहरी हथियार हासिल करने की इजाज़त नहीं दे सकता। मुज़ाकरात तवील होंगे, जौहरी मामला दूसरे मरहले में निपटाया जाएगा। आबना हरमज़ की बहाली एक पेचीदा मामला नहीं, जल्द हल कर लिया जाएगा। ईरान आबना हरमज़ में किसी दूसरे रास्ते की इजाज़त नहीं देगा। मुशीर ईरानी सुप्रीम लीडर मोहसिन रज़ाई की अमरीका को बहरी नाकाबंदी पर सख्त नताइज की वार्निंग। जारी बयान में कहा, जंगी जहाज या फौज लाई गई तो उसे भी निशाना बनाएंगे। आबना हरमज़ में किसी दूसरे रास्ते की इजाज़त नहीं दी जाएगी। बहुत से जहाज ईरान की वार्निंग पर वापस मुड़ रहे हैं। अमरीका का हुक्म मानने वाले जहाज नुकसान उठाते हैं और फिर खुद ही मुड़ जाते हैं। कशीदगी बढ़ाना नहीं चाहते तो हम कौमी दिफा पर कोई समझौता नहीं होगा। ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पिज़ेश्कियान कहते हैं कि ईरान खिते में कशीदगी बढ़ाने का ख़्वाह नहीं, ईरान खिते में अमन व इस्तेहकाम के क़याम का ख़्वाह है। मुल्क की सलामती, कौमी मफादात और सरजमीन के दिफा पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। ईरान की सलामती, कौमी मफादात या सरजमीन को ख़तरा लाहक हुआ तो कार्रवाई की जाएगी। ईरान शुरू से अमन पॉलिसी। आज़ाद कश्मीर असम्बली के हल्का L27 और 28 में पोलिंग जारी। वोटिंग का अमल बगैर किसी वक्फे के शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। इलेक्शन के पहले और दूसरे मरहले में मुस्लिम लीग नून मजमूई तौर पर 23 नशिस्तों पर कामयाब। नून लीग ने पहले मरहले में 9, दूसरे में 14 नशिस्तें हासिल की। दोनों मराहिल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 9 सीटें जीतीं। इलेक्शन कमीशन आज़ाद कश्मीर ने मुजफ्फराबाद डिवीजन की 7 नशिस्तों का सरकारी। ये साफ शफाफ इलेक्शंस नहीं थे, ये धांधली इलेक्शंस थे, ये गोली इलेक्शंस थे, ये कातिल इलेक्शंस थे, ये खूनी इलेक्शंस थे। ये सब कुछ के बावजूद आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए 9 सीटें निकलवाई हैं। जो आपके चोरी हुए सीटें हैं मीरपुर के, मुजफ्फराबाद के, वो इंशाअल्लाह ताला मैं आपको दिलवाऊंगा। आपने 4 अगस्त को बाजिल नकवी को और जावेद अयूब को मुजफ्फराबाद से जितवाना है। वफाकी हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी। ये साफ और शफाफ इंतखाबात नहीं थे, धांधली ज़दा, गोली, कातिल और खूनी इलेक्शन थे। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने वीडियो पैगाम में कहा कि पूंछ वालों, मैं आ रहा हूँ, आप तैयारी करें। मीरपुर और मुजफ्फराबाद में जो सीटें आपसे चोरी की गई वो इंशाअल्लाह मैं आपको दिलवाऊंगा। आपने मुस्लिम लीग नून की साजिश को नाकाम करना है। पीपल्स पार्टी हिम्मत नहीं हारती, हम कभी मैदान नहीं छोड़ते। नए सूबों की बात एजेंडे पर नहीं, यही सिस्टम कामयाब है, रहेगा। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह का अहम बयान सामने आ गया। निजी टीवी के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए बोले कि मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर में अपनी हुकूमत बनाएगी। कश्मीरियों ने पंजाब की तरक्की से मुतासिर होकर हमें वोट दिया। अगले मरहले में 10 में से 7 नशिस्तें हम जीत जाएंगे। मजीद कहा कि नए सूबों के क़याम पर कोई बात नहीं हो रही। इस सिस्टम में कोई कमी नहीं, कमी हम में है जो हमने इस आइन पर अमल नहीं किया। हम इस निज़ाम और आइन पर सच्चाई के साथ अमल करें तो ये डिलीवर करेगा। हम आइन की खिलाफ वर्जी करें, निज़ाम को जकड़ दें तो कैसे चलेगा। यही सिस्टम और आइन मुल्क में आइंदा भी चलेगा। वो बताएं कि उन्होंने क्या किया है अभी तक
اور اگر انہوں نے 18 سال تک وہ اپنے لوگوں کو نہیں بتا سکے کہ انہوں نے کیا کیا ہے تو میرا خیال ہے یہ خود ان کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے. اور میں نے تو ویسے میری نالائکی ہوگی, میں نے تو نہیں دیکھا کہ آپ خود بھی میڈیا کے لوگ کل سب گراؤنڈ میں تھے, آپ نے کسی نے دیکھا ہو کہ کسی نے جو ہے وہ کسی کو کہا ہو کہ جی ہم پیپلز پارٹی کو ووٹ ڈال کے آئے ہیں. آزاد کشمیر کے عوام نے انتشار اور فساد کی سیاست کو مسترد کر دیا. شکست خوردہ جماعتیں نتائج تسلیم کرنے کے بجائے انتشار کی سیاست کر رہی ہیں. صوبائی وزیر اطلاعات عظمیٰ بخاری نے پیپلز پارٹی کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا, پیپلز پارٹی 18 سال سے اقتدار میں ہے, کارکردگی بتانے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں. مخالفین نے دھاندلی کے الزامات پر ایک بھی درخواست الیکشن کمیشن میں جمع نہیں کرائی. کشمیر کے عوام نے کارکردگی کو ووٹ دیا. عوام کے لیے معمولی ریلیف. اوگرا نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی. پیٹرول کی قیمت میں 4 روپے 8 پیسے فی لیٹر کی کمی کر دی گئی. پیٹرول کی نئی قیمت 331 روپے 95 پیسے فی لیٹر ہو گئی. ڈیزل کی قیمت میں 2 روپے 45 پیسے فی لیٹر کمی. نئی قیمت 389 روپے 93 پیسے فی لیٹر مقرر. پیٹرول اور ڈیزل کے بعد مٹی کے تیل کی قیمت میں بھی کمی. مٹی کا تیل 3 روپے 58 پیسے فی لیٹر سستا کر دیا گیا. نئی قیمت 301 روپے 64 پیسے فی لیٹر مقرر. دوسری جانب عالمی منڈی میں خام تیل 7% تک سستا ہو گیا. برنٹ خام تیل $6.35 سستا. نئی قیمت 83.77. بارشوں اور فلیش فلڈ نے خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں تباہی مچا دی. سوات کے علاقے مینگورہ میں سیلابی ریلا. بحرین تا کالام روڈ عارضی طور پر بند کر دی گئی. دیر بالا میں مسلسل موسلادھار بارش اور دریائے پنچکوڑا میں شدید طغیانی سے پانی کی سطح بلند. دیر چترال شاہراہ میانہ خوڑ کے مقام پر بند. سینکڑوں مسافر راستے میں پھنس گئے. سیلابی ریلے کے باعث بحرین تا کالام روڈ ٹریفک کے لیے بند. انتظامیہ سڑکوں کی بحالی میں مصروف. وزارت سندھ نے فیشل ریکگنیشن اٹینڈنس مانیٹرنگ اینڈ ایویلیویشن سسٹم کے آغاز کی منظوری دے دی. وزارت سندھ نے فریمز کو تعلیمی شعبے میں اہم گورننس اصلاح قرار دے دیا. وزیر سید مراد علی شاہ کی زیر صدارت محکمہ اسکول ایجوکیشن کا اعلیٰ سطح کا اجلاس. وزیر تعلیم نے سسٹم کے متعلق بریفنگ دی. وزیر سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا کہ معیاری تعلیم کے لیے لازمی ہے کہ اساتذہ اور اسکول کا عملہ اپنی ذمہ داریاں مؤثر انداز میں ادا کریں. بھر میں حضرت امام حسین علیہ السلام اور شہدائے کرب و بلا کا چہلم عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے. چہلم کی مناسبت سے ملک بھر کے چھوٹے بڑے شہروں میں جلوس اور مجالس کا انعقاد. کراچی میں چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام کا مرکزی جلوس نشتر پاک سے برآمد. جلوس کی گزرگاہ کی طرف آنے والے راستے کنٹینر لگا کر بند. لاہور میں حضرت امام حسین علیہ السلام کے چہلم کا مرکزی جلوس حویلی الف شاہ اندرون دہلی گیٹ سے برآمد ہو کر کربلا گام شاہ پر اختتام پذیر ہوگا. پشاور میں چہلم کا جلوس امام بارگاہ حسینیہ ہال صدر سے برآمد ہو کر منزل کی جانب رواں دواں. اسلام آباد میں چہلم کا مرکزی جلوس امام بارگاہ اثناء عشری G6 میں اختتام پذیر. کوئٹہ کے متعدد علاقوں میں موبائل فون سروس بند. حضرت سیدنا علی حجویری المعروف حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے 983 میں عرس مبارک کی 3 روزہ تقریبات کا آج آخری روز. ملک بھر سے لاکھوں عقیدت مندوں کی داتا دربار پر حاضری. آخری روز بھی دربار پر خصوصی دعا, قرآن خوانی, محافل نعت, ذکر و اذکار اور دیگر روحانی تقریبات کا سلسلہ جاری. زائرین کی بڑی تعداد کی آمد کے پیش نظر دربار میں لنگر اور سبیلوں کا وسیع انتظام. سیکیورٹی کے پیش نظر پولیس کے ہزاروں اہلکار تعینات, سخت نگرانی. ملک بھر میں یوم شہدائے پولیس آج عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے. یوم شہدائے پولیس کا مقصد جان کا نذرانہ پیش کرنے والے عظیم سپوتوں کو خراج عقیدت پیش کرنا ہے. اس دن کو منانے کا مقصد اس بات کا اعادہ ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پولیس نے ہمیشہ ہراول دستے کے طور پر اپنی ذمہ داریاں نبھائیں. پولیس کی شہداء کی یاد میں ملک بھر میں تقاریب کا انعقاد. سیاسی و عسکری قیادت کا شہداء کو خراج تحسین. اور واشنگٹن میں جنگل کی آگ بے قابو, 5000 گھر خالی, 6000 عمارتیں تباہ. عالمی میڈیا رپورٹ کے مطابق شہر سپوکین اور اس کے گرد و نواح میں خطرناک آگ نے تقریباً 21 مربع کلومیٹر رقبے کو لپیٹ میں لے لیا. خطرناک آگ نے وفاقی, ریاستی اور مقامی اداروں کی آگ بجھانے کی صلاحیت کو شدید دباؤ میں ڈال دیا ہے. اڈاہو اور مشرقی اوریگن میں ایک اور بڑی آگ پر مسلسل 10ویں روز بھی قابو پانے کی کوششیں جاری ہیں.